खुदावन यीशु के कदूस जलील अलकादर नाम में आप सबको मेरी तरफ से सलाम। मैं खुदा का खादम पास्टर तिमान ज़की जोशुआ टीवी से प्रोग्राम नो द ट्रुथ में आप सबको वेलकम कहता हूं। और प्रोग्राम नो द ट्रुथ में आज ये एक स्पेशल एपिसोड है और ये एपिसोड हमने पाकिस्तान के नाम रखा है ताकि आप सब इसमें पाकिस्तान के बारे में आप जान सकें कि पाकिस्तान में मसीहों का किरदार जो है वो कैसा रहा है। सो आज के रंग जो हैं वो पाकिस्तान के संग हैं और हम ख़ास तौर पर हम पाकिस्तान की बात करेंगे क्योंकि हमारी हमेशा दुआएं पाकिस्तान के लिए रहती हैं और हम हमेशा पाकिस्तान के लिए कोशिश रहते हैं कि खुदा इस मुल्क को और ज़्यादा बढ़ाए, तरक्की दे और खुदा के लोग जो हैं और ज़्यादा बढ़ें, तरक्की करें और खुदा के नाम को इज़्ज़त और जलाल दें। और जैसा कि नाज़रीन आप जानते हैं कि हमारे प्रोग्राम का जो टाइटल है नो द ट्रुथ और इसकी ख़ास मरकज़ी आयत जो है वो बड़ी खूबसूरत है और उसमें हम सीखते हैं कि खुदा यीशु अल मसीह ने कहा कि when you will know the truth and truth will set you free, जब तुम सच्चाई से वाकिफ होगे तो सच्चाई तुम्हें आज़ाद करेगी। आज़ादी जो है एक बहुत खूबसूरत एहसास है और इस एहसास को हर वो शख्स महसूस कर सकता है जिसने कभी गुलामी में ज़िंदगी बसर की हो। और आज़ादी जो है वो मुख्तलिफ किस्म की हो सकती है, जैसा कि सियासी तौर पर जब हमारा मुल्क आज़ाद हुआ एक ये आज़ादी है और इसी तरह और बहुत सारी आज़ादी की ज़रूरत है हमारे मुल्क के अंदर क्योंकि बहुत सारे मामलों में हम आज भी बॉन्डेज के अंदर हैं, आज भी हम गुलामी को महसूस कर रहे हैं। हमारे जहन जो हैं बहुत सारे लोगों के जहन जो हैं वो गुलामाना है। सो हमें उस जहनीत को चेंज करना है ताकि हम हकीकी आज़ादी को महसूस कर सकें क्योंकि खुदावन यीशु अल मसीह ने भी यहूदियों से कहा कि जो कोई गुनाह करता है वो गुनाह का गुलाम है। सो हमें इस गुलामी को और इसके जुए को अपने ऊपर से उतार फेंकना है और खुदा के कलाम पर अमल करते हुए हमें अपने मुल्क के लिए हमें हमेशा दुआ करना है। सो नाज़रीन मैं ज़्यादा देर हायल नहीं रहूँगा। हमारे गेस्ट जो आज हमारे साथ मौजूद हैं मैं उनका ज़रूर तारफ़ कराता चला जाऊँ। हमारे साथ नहायत ही खूबसूरत पर्सनालिटी के मालिक जनाब शहबाज चौहान साहब मौजूद हैं और आप मुल्कगीर मीडियाज़ में आप अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं और आप शायर हैं और अदब से आपका ताल्लुक है और इसी तरह आप बहुत सारी मोमेंट्स का भी हिस्सा हैं और ख़ास तौर पर आपके जज्बात जो मसीही कौम के लिए हैं वो बहुत ही खूबसूरत हैं। सो आपकी एक ख़ास मोमेंट है जिसका आप हिस्सा हैं और उसके वसीला से आप चाहते हैं कि पाकिस्तानी मसीही जो हैं वो भी अपनी शनाख्त को पाकिस्तान के साथ जोड़कर वो अपनी शनाख्त बनाएं क्योंकि हमारे मुल्क ही के वसीला से हमारी शनाख्त है। सो इस तहरीक का नाम या इस मोमेंट का नाम जो है वो तहरीक शनाख्त है और आप उसका भी हिस्सा हैं। अभी हम थोड़ी देर में भाई शहबाज से इसके बारे में ज़रूर पूछेंगे कि वो इसमें कैसे मसीहों को हेल्प आउट कर रहे हैं, कैसे उनको इनकरेज कर रहे हैं ताकि वो अपनी आइडेंटिटी जो है उसको ख़ास तौर पर जान सकें। जी शहबाज भाई, हाउ आर यू? बहुत शुक्रिया पादरी साहब, थैंक यू वेरी मच, बड़ा अच्छा लगा। और जोशुआ टीवी का ख़ास तौर पे शुक्रिया कि उन्होंने, मेरी हमेशा से ख्वाहिश थी कि हमारे जो मजहबी चैनल्स हैं वो कौमी सतह की और मुल्कगीर सतह की कुछ कैंपेन्स शुरू करें जिससे हमारे नौजवान, हमारी नई नस्ल को पता लग सके कि हमारी खिदमात क्या हैं। आपने शुरू में दो वर्ड्स ख़ास तौर पे जो आपने बोले हैं, एक सच्चाई और एक आज़ादी, और मैं चाहूँगा कि उससे हम बात का आगाज़ करेंगे। सच्चाई ये है कि हमारे नौजवान आज तक गुमराही में थे और शायद हमें रखा गया कि किसी को पता ही नहीं है कि इस मुल्क के बनाने में हमारा क्या किरदार था। तो आप जिस तहरीक का जिक्र कर रहे हैं, तहरीक शनाख्त, जिसके बानी हमारे दोस्त कराची से आज़म महराज हैं, उन्होंने कोई 12-14 कुतुब इस टॉपिक पे लिखी हुई हैं जिनमें से दो ये मेरे पास भी हैं, शनाख्तनामा और शान सब्ज़ व सफ़ेद। उनका मकसद ये है इस तहरीक का कि देखिए कोई भी फ़र्द या अफराद किसी ऐसे मुआशरे में तरक्की नहीं कर सकते जिसे वो जानते ना हो, जिसे वो अपना ना मानते हों। तो मसीही नौजवान भी इस धरती पे रहते हुए जब तक उसे इस चीज़ का इल्म नहीं होगा, जब तक वो इस गुमराही से नहीं निकलेगा, जब तक उसे आज़ादी नहीं होगी कि पाकिस्तान बनाने में उसके आबाओ अजदाद का क्या किरदार था, तो वो मान,
وہ بھروسہ وہ سمان وہ کبھی حاصل نہیں ہو سکتا اور وہ کبھی ترقی نہیں کر سکتا. سو ناظرین ہم آگے بڑھیں گے اور دوسرے مہمان جو ہمارے ساتھ موجود ہیں میں ان کا بھی تعارف آپ کو کراتا چلا جاؤں. اور ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب کیسر چوہان صاحب. سو آج ہمارے ساتھ دونوں چوہان موجود ہیں, سو اس لیے میں آج ضرور آپ کے نام سے آپ کو پکاروں گا تاکہ ہمارے ناظرین جو ہے اس میں کنفیوز نہ رہیں کہ میں کس چوہان کی بات کر رہا ہوں. سو کیسر چوہان صاحب بڑی خوبصورت آواز کے مالک ہیں, آپ نے بہت سارے ان کے وسیلہ سے مسیحی گیت سنے ہوں گے اور خداوند کا میں شکر گزار ہوں کہ نہ صرف وہ مسیحی گیتوں کے وسیلہ سے جانے جاتے ہیں بلکہ وہ اپنے وطن سے بہت زیادہ محبت رکھتے ہیں, ملک پاکستان سے, اور بہت سارے نغمے انہوں نے گائے ہیں اور ان کی آواز میں بڑی خوبصورت وہ نغمہ سرائی انہوں نے کی ہے. سو جی کیسر چوہان کیسے ہیں آپ؟ جی بھائی صاحب میں بالکل ٹھیک ہوں. آپ کا میں سب سے پہلے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے آج اس خوبصورت پروگرام کا مجھے حصہ بنایا, اور جوشوا ٹی وی کا بھی میں شکر گزار ہوں جو گائے بگائے ہمیں خدمت کے لیے یہاں پر بلاتے ہیں. پاسٹر طارق جان صاحب کا تمام اس مینجمنٹ کا میں دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں. میں صرف اتنا کہنا چاہوں گا کہ جس طرح ہمارے آباء و اجداد نے اپنے ملک کے لیے قربانیاں دیں, اپنی خدمات سر انجام دیں مختلف پہلوؤں سے, بھائی شہباز جو ہمارے درمیان موجود ہیں انہوں نے بہت خوبصورت ایسا ایک نغمہ لکھا جس میں ہمارے وہ ہیروز, وہ ہمارے نوجوان جنہوں نے اپنے ملک کے لیے بہت قربانیاں دی ہیں اور جن کو شاید ہم نہیں جانتے تھے, جو ہماری آنے والی یا ہماری موجودہ جو جنریشن ہے وہ نہیں جانتے ان کو, تو انہوں نے ان سب کے لیے یہ سرپرائز رکھا تھا کہ وہ ان سب کا تعارف کروا سکیں اس نغمے کے وسیلہ سے کہ ایسے وہ ہمارے ہیرو جن کو ہم نہیں جانتے, جنہوں نے ہمارے ملک کے لیے بہت قربانیاں دی ہیں, اس نغمے میں ان سب کا ذکر کیا ہے. اور خاص طور پہ میں آپ کو بتانا چاہوں یہ لیٹسٹ ابھی ہم نے جو ملی نغمہ گایا ہے وہ سب سے پہلے جب شہباز بھائی نے میرے ساتھ وہ ڈسکس کی اس لیرکس کے بارے میں تو مجھے پڑھ کر سن کر بڑا اچھا لگا, اور شاید میں ابھی اس سال مس کرتا کسی نغمے کو, لیکن ان کی شاعری اتنی پاورفل تھی اور ایک میسیج تھا اپنے نئی نسل کے لیے کہ جن کو بتانا ضروری ہے کہ ہمارے ہیروز نے کس طرح ہمارے ملک کے لیے قربانیاں دی. بہت خوب بہت خوب. سو کیسر بھائی ہم ضرور یہ نغمہ بھی آپ سے سنیں گے اور آپ ضرور ہمارے لیے گنگنائیں چند ایک لائنیں, لیکن میں دوبارہ چاہوں گا کہ میں بھائی شہباز کی طرف جاؤں اور ہم خاص طور پر جب ہم شناخت کی بات کرتے ہیں, آئیڈینٹی, ایک تو ہماری آئیڈینٹی وہ ہوتی ہے جو کہ خاندان کی طرف سے ہمیں ملتی ہے, اور ایک آئیڈینٹی وہ ہوتی ہے جو ہمیں ملک کی طرف سے ملتی ہیں, کیونکہ جب ہم انٹرنیشنلی جب ہم ٹریول کرتے ہیں دنیا میں جاتے ہیں تو وہاں پر سب سے پہلے ہم سے یہ پوچھا جاتا ہے کہ where are you from? So when I was in UK, so everyone was asking me, so where are you from? So when I tell them I'm from Pakistan, so then it is very interesting for them. یہ بہت زیادہ ان کے لیے انٹرسٹنگ ہوتا تھا. oh پاکستان, he's a Christian from Pakistan, are you sure? ٹھیک ہے, تو پاکستان جو ہے وہ میری آئیڈینٹی بن گئی, اور ہر ایک شخص نے مجھے ہمیشہ پوچھنا شروع کیا اوکے آپ پاکستان سے, how you are feeling over there, because everyone think کہ شاید وہ ایک اسلامی کنٹری ہے اور صرف وہاں پہ مسلم لوگ ہی رہتے ہیں, وہاں پر کوئی کرسچن نہیں رہتا, موسٹلی لوگوں کے ذہن میں ایسی بات ہے. لیکن میں بڑے فخر کے ساتھ کہتا تھا کہ میں پاکستانی ہوں, اور میں خدا کا شکر گزار ہوں کہ پاکستان کے اندر مسیحیت جو ہے وہ آزاد ہے, ہمیں مذہبی طور پر آزادی ہے, ہم اپنی عبادات کر سکتے ہیں, اور یہ ہماری شناخت ہے. سو جی شہباز بھائی, سو شناخت کے بارے میں ہم بات کر رہے تھے, اور میں سمجھتا ہوں کہ نوجوانوں کو اس کے بارے میں انکریج کرنے کی ضرورت ہے. سو میں چاہوں گا کہ آپ ضرور چند ایک پرسنالٹیز کا ذکر کریں جو کہ پاسٹ میں یعنی کہ ہمارے ماضی میں جو کہ ہو گزرے ہیں اور انہوں نے ملک و قوم کے لیے بڑی ساری خدمات سر انجام دی ہیں. سو ہم ضرور آپ کے وسیلہ سے جاننا چاہیں گے. پادری صاحب بہت شکریہ, اگین شکریہ. اصل میں جو جہاں میں نے پہلے بات شروع کی تھی کہ آپ کے ساتھ تو شاید ایسا نہیں ہوا, ہمارے ساتھ بہت سارے ایسے واقعات ہوئے کہ ہمیں بہت سارے دوست یہ کہا کرتے تھے کہ تہاڈا تو ملک ہی نہیں ہے. ہمارے ایک بڑے ہیرو گزرے ہیں ایئر فورس کے شہید مارون لیسلے مڈل کوٹ, ان کی بیٹی کے ساتھ ایک واقعہ پیش آیا کہ اسکول میں وہ کسی بچے کو تھپڑ مار کے آئی
تو گھر آ کے باپ کو بتایا کہ وہ مجھے کہتا تھا کہ تہاڈا تے ملک ہی نہیں ہے، آپ کا تو یہ ملک ہی نہیں ہے، آپ یہاں سے نکل جاؤ۔ تو باپ نے اسے بتایا کہ بیٹا یہ جو پرچم ہے نا، اس میں یہ جو گرین کلر ہے یہ تمہارے اس دوست کا ہے، اور یہ جو وائٹ کلر ہے یہ تمہارا نشان ہے، اور تمہیں پتہ ہونا چاہیے کہ اس وائٹ کلر نے پول کو سنبھالا ہوا ہے۔ سو ہمیں اس وائٹ کلر کی اس کو سنبھالے رکھنا ہے تاکہ ہمارا گرین جو ہے فضا میں لہراتا رہے۔ سو میرے آباء و اجداد کا کردار اس ملک کے بنانے میں اور اسے سنوارنے میں بہت زیادہ رہا ہے۔ آپ کے بھی علم میں ہے اور ناظرین بھی جانتے ہیں کہ قیام پاکستان میں جب پنجاب کی تقسیم کا ذکر ہوا، معاملہ آیا، تو جو کاسٹنگ ووٹس تھے وہ منورٹی کے، خاص طور پہ کرسچنز کے تھے۔ اس وقت کے جو متحدہ پنجاب تھا اس کے اسپیکر ایس پی سنگھا صاحب تھے، اور مطلب ان کا وہ کاسٹنگ ووٹ تھا۔ اس کے علاوہ یہ ہے کہ ہمارے بہت سارے ایسے سینئرز بزرگوں نے قائد اعظم کا ساتھ دیا، جن میں سی گبن، اپنا مزدور لیڈر الفرڈ پرشاد، ماسٹر فضل الہی، جوشوا فضل دین، ایسے بہت سارے اور کردار ہیں۔ اور نہ صرف ہمارے جو مرد حضرات ہیں ان کے کردار ہیں، ہماری خواتین کا بڑا رول ہے تحریک پاکستان میں۔ آپ دیکھیں جو مسز ایس پی سنگھا تھیں، وہ قائد اعظم کا جو ریلیف فنڈ تھا اس کی بڑی سرگرم رکن تھیں، اور ان کا بڑا رول ہے۔ پھر جب مہاجر آتے تھے، جب تقسیم ہو گئی، تو جو سب سے زیادہ سنبھالا دیا ہے ہماری ہیلتھ کے شعبے کی خواتین نے دیا، کہ لوگ کٹے ہوئے آتے تھے اور ان کی جو مرہم پٹی کرنے والی ہوتی تھی وہ خواتین کرسچن نرسز ہوتی تھیں۔ ہمارا بڑا رول ہے ہیلتھ کے شعبے میں۔ ایجوکیشن میں ہم نے بڑا رول پلے کیا، ہمارے مسیحی اداروں میں ہمارے بڑے معروف جو اسکول اور کالجز تھے ان کا بڑا رول ہے۔ سو اس کمیونٹی کا پاکستان کی تعمیر و ترقی میں بڑا اہم رول ہے۔ ہاں بالکل، حال ہی میں جب ہم رود فاؤ کا ہم دیکھتے ہیں کردار، اور جس کو ہماری حکومت نے بھی بڑا زیادہ سراہا، سو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے کہ جب ہماری خواتین جو ہیں ان کا کردار بھی ہمیں قیام پاکستان میں اور قیام پاکستان کے بعد آج بھی ہمیں نظر آ رہا ہے۔ جیسا کہ ہمارے محترم جناب شہباز چوہان صاحب کے وسیلہ سے ہم جان رہے تھے کہ علم طب میں جو ترقی ہوئی ہے اس میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے مسیحوں کا بہت زیادہ کردار ہے، اور خاص طور پر پاکستان کے جتنے ہاسپٹلز ہیں اس کے اندر مسیحی ہماری بہنیں، ہماری بیٹیاں جو ہیں، جو کہ نرسز کے طور پر وہاں پر اپنی خدمات سر انجام دے رہی ہیں، انہوں نے واقعی ہی بڑا خوبصورت کردار ادا کیا ہے۔ سو ہم اگلے گیسٹ کی طرف ہم دوبارہ بڑھیں گے۔ سو جی کیسر بھائی، میں چاہوں گا کہ آپ ضرور ہمیں بتائیں کہ آپ کن سے متاثر ہیں؟ ہمارے بہت سارے ایسے مسیحی گلوکار ہو چکے ہیں جنہوں نے ملک و قوم کے لیے بہت خوبصورت نغمے گائے ہیں۔ سو آپ کن لوگوں سے زیادہ متاثر ہیں اور آپ ان کو کیسے دیکھتے ہیں؟ جی پاش صاحب، سب سے بڑا نام ثقافت کے میدان میں میں سمجھتا ہوں کہ انڈسٹری میں اور موسیقی میں ہمارا بڑا اچھا بہت بڑا نام اے نیئر صاحب، آپ بھی واقف ہیں اور ہمارے ویورز بھی کافی لوگ ان کو جانتے ہوں گے کہ جنہوں نے ملک کی خدمت کرتے ہوئے ثقافت کے میدان میں ایک بہت بڑا رول ادا کیا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارے لیے بہت فخر کی بات ہے کہ اگر ہم علم موسیقی کے اعتبار سے اگر کوئی ہم سے پوچھ لے کہ بھائی ہمارے تو فلاں خان صاحب جنہوں نے موسیقی کو بہت آگے لے کے آئے، تو آپ کا کوئی ایسا نامور شخصیت کوئی ہے آپ کی، تو پھر ہم بھی فخر سے کہہ سکتے ہیں کہ اے نیئر صاحب، سلیم رضا صاحب جو بہت بڑا نام تھے، جنہوں نے آئرن پروین، پھر اسی طرح بینجمن سسٹرز، تو ثقافت کے میدان میں بھی میں سمجھتا ہوں کہ مسیحی بھی کہیں کم نہیں ہے، اور انہوں نے اپنے ملک کی ثقافت میں بھی بہت بڑی خدمت کی ہے۔ That's great. سو شہباز بھائی، آگے ہم بڑھیں گے اور میں آپ سے خاص طور پر پوچھنا چاہوں گا کہ خاص طور پر ہماری آرمیز جو ہیں، آرمیز کے اندر مسیحوں کا کردار جو ہے وہ پہلے تو بہت زیادہ تھا لیکن ابھی کافی کم ہوتا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ ہمارے نوجوان ہیں جو زیادہ تر
वो आर्मी की तरफ रजू नहीं करते। आप क्या कहना चाहेंगे, हमारे नौजवानों को कैसे इनकरेज करना चाहेंगे ताकि वो हमारी आर्मीज को ज्वाइन करें? क्योंकि मैं ख़ास तौर पर हवाला देना चाहूँगा कि पिछले दिनों में हमारे जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं उनके साथ एक ख़ास मीटिंग हुई हमारे तमाम अकाबरीन की, जिसमें बिशप साहबान, पास्टर साहबान, मिनिस्ट्रीज हेड, वो सब उसमें शामिल थे। और उन्होंने ख़ास तौर पर अनाउंस किया कि पहले तो 5% था, अब वो 7% कोटा है। और उन्होंने कहा कि अगर आपके लोग जो पढ़े लिखे हैं हम उनको ऑफिसर रैंक पे भी ले सकते हैं, और इसी तरह बहुत सारे सिपाही जो हैं वो भी भर्ती होकर वो मुल्क व कौम की हिफाजत के लिए अपना किरदार जो है वो अदा कर सकते हैं। जी शहबाज भाई। पादरी साहब, सबसे पहले तो ये जिम्मेदारी मेरी, आपकी, मीडिया की है। देखिए हमारे चैनल हैं, जैसे आज जोशुआ टीवी ने ये इतना खूबसूरत प्रोग्राम किया है, तो ये और भी बहुत सारे चैनल्स हैं। अगर हम सब थोड़ा थोड़ा रोल प्ले करें, अगर चर्च अपना रोल प्ले करे, लोगों को बताया जाए कि हमारा क्या कंट्रीब्यूशन है और हम कैसा क्या क्या किरदार अदा कर चुके हैं। मेरे इसी दोस्त आज़म महराज ने एक किताब लिखी थी, हैदरान के मसीही साथी। मैंने उसको एक नज़्म में बंद किया। आप के इल्म में शायद हो, या हो सकता है बहुत सारे नाजरीन ना जानते हों कि वो जो 11 लोग निशाने हैदर हासिल करने वाले हैं, पाकिस्तान का सबसे बड़ा फौजी एजाज़ है निशाने हैदर, उसमें उनके साथ 4 क्रिश्चियंस लोग भी, ऑफिसर रैंक के लोग भी शामिल थे। सो अगर ऐसी इंफॉर्मेशन हम अपने बच्चों को डिलीवर करेंगे तो उनका हौसला बढ़ेगा। अगर मैं वक्त को गनीमत जानते हुए अगर आप मुझे 2 मिनट दें तो मैं वो नज़्म आपकी खिदमत में पेश कर सकता हूँ नाजरीन के लिए। हाँ जी, ज़रूर, और ज़रूर। कैसे साहब आपकी इजाज़त से कि चलो बात करें धरती के शेर जवानों की, चलो बात करें कुछ अपने हुए बेगानों की, चलो बात करें वो लोग के जिनके नामों से दुश्मन के पांव फूल गए, तारीख वतन लिखने वाले क्यों जिक्र हैं उनका भूल गए, क्यों हमने जानी कदर नहीं उन बाकिरदार इंसानों की, चलो बात करें धरती के शेर जवानों की, चलो बात करें। वो शेर था पाक फिजाइया का, कहे सब राशिद मिनहास जिसे, एक बेस कमांडर था उसका, था धरती माँ का पास जिसे, हाँ वही नज़ीर लतीफ़ मियाँ, क्या बात थी उसकी उड़ानों की, चलो बात करें धरती के शेर जवान। ये नज़ीर लतीफ़ इस्लामाबाद में दफन है, सितारा जुर्रत और सितारा बसालत, और बेस कमांडर थे राशिद मिनहास के। अगला शेर पेश खिदमत है। सरशार था हुब्बुल वतनी से, दुश्मन के लिए ललकार था वो, सरशार था हुब्बुल वतनी से, दुश्मन के लिए ललकार था वो, नाम उसका सरली ऐनन था, महफूज का जरी सलार था वो, आवाज अभी तक आती है जज्बात से भरे बयानों की, चलो बात करें धरती के शेर जवानों की, चलो बात करें। दोनों का एक ही मकसद था, वो एक चिराग की बाती थे, अकरम शहीद और जनरल पीटर एक महाज के साथी थे। कितनी ही और मिसालें हैं इस शम्मा के परवानों की, चलो बात करें धरती के शेर जवानों की, चलो बात करें। जो कारगिल की पहाड़ी पर कभी बर्फ बना कभी घटा हुआ, था लालिक जान और शेर खान के साथ ही सरमस डटा हुआ, सरमस राउफ। जो कारगिल की पहाड़ी पर कभी बर्फ बना कभी घटा हुआ, था लालिक जान और शेर खान के साथ ही सरमस डटा हुआ, क्या खूब हिफाजत की उसने मेरे दरिया को मैदानों की, चलो बात करें धरती के शेर जवानों की। और आखिरी शेर है पादरी साहब कि हम मिडल कोर्ट के वारिस हैं और सच्चा भेद है परचम का, हम मिडल कोर्ट के वारिस हैं और सच्चा भेद है परचम का, हम सरमस रऊफ की नस्ल मियाँ, हम रंग सफेद है परचम का, ये परचम थाम के रखेंगे हमें फिक्र नहीं है जानों की, चलो बात करें धरती के शेर जवानों की, चलो बात करें। अब इस नज़्म के अंदर मैंने 4 लोगों का तज़किरा किया है और मैं चाहता हूं कि ये इंफॉर्मेशन दूसरों तक जाए। मैं चाहता हूं ये जो जोशुआ टीवी ने आज क्रेडिट लिया है ये सब क्रेडिट लें। अगर मैं 2 लोगों को बताऊंगा, 2 को आप बताएंगे, 4 लोगों तक इंफॉर्मेशन जाएगी, नौजवानों का हौसला बढ़ेगा। मुल्क की खिदमत में हमने बड़ा किरदार अदा किया है और खुदा करेगा हम इन फ्यूचर भी करते रहेंगे। बहुत खूब भाई शहबाज के वसीला से हमने खूबसूरत नज़म सुनी है
اور یہ واقعی ہی ہمارے اندر ضرور ہم سب کے جذبات کو اس نے گرما دیا ہے، اور میں اس وقت بڑا آنرڈ فیل کر رہا ہوں کہ جتنے لوگوں نے ہمارے ملک کے اندر یہ خاص طور پر اپنا کردار ادا کیا ہے، اور خاص طور پر وہ اپنے ملک کے لیے جذبہ رکھتے ہیں کہ اگر جان گئی تو گئی، لیکن ہم اپنے ملک پر اور اس کی آن پر ایک حرف بھی نہیں آنے دیں گے۔ میڈیا کے وسیلہ سے بھی بہت سارے لوگ جو ہیں وہ پوری دنیا کے اندر اپنے ملک کا نام سر بلند کر رہے ہیں۔ اسی طرح جوشوا ٹی وی بھی اسی فہرست کے اندر شامل ہے۔ آج کا یہ خوبصورت پروگرام ہم نے اسی لیے ارینج کیا ناظرین، تاکہ آپ اپنے ہیروز کے بارے میں جان سکیں اور آنے والے ہیروز کو تیار کر سکیں، کیونکہ جب تک ہم آنے والے ہیروز کو تیار نہیں کریں گے یہ سلسلہ اس وقت تک میں چاہتا ہوں کہ یہ جاری رہے جب تک خدا یسوع المسیح پھر دوبارہ نہیں آتے۔ اس وقت تک ہم اپنے ملک کو ہمیشہ ہم اس کی ترقی کے لیے، اس کی حفاظت کے لیے ہم کوشاں رہیں اور ہم ہمیشہ اس کی خدمت کرتے رہیں۔ میں کیسر بھائی سے درخواست کروں گا کہ کیسر بھائی، جو آپ نے نیا نغمہ ابھی جو لانچ کیا ہے، تو آپ چند ایک اس کی سطریں ضرور ہمارے لیے گنگنا دیں تاکہ ہمارے ناظرین جو ہیں وہ بھی اس کو سنیں، اور پھر وہ ضرور اس کو یوٹیوب پر سرچ کر سکتے ہیں تاکہ وہ اپنے گھروں میں اس خوبصورت نغمے کو سن سکیں۔ اور جیسا کہ ابھی آپ نے بتایا ہمیں کہ اس کے اندر ایک خوبصورت میسج ہے، وہ اس میسج کو ضرور جان سکتے ہیں۔ بالکل، بہت شکریہ جی۔ اس میں اس نغمے میں ایک بہت خوبصورت شعر جس نے مجھے بہت متوجہ کیا اپنی طرف، کیونکہ ہم سنتے آ رہے ہیں کہ ہم برابر کے شہری ہیں، لیکن بعض اوقات ہمیں وہ حق نہیں ملتا، اور اس میں بڑا خوبصورت شعر ہے کہ تجھ پہ جتنا بھی حق ہے کسی اور کا، میں بھی اتنا ہی تجھ سے طلبگار ہوں۔ واہ واہ واہ۔ اور اس لائن نے مجھے بڑا متوجہ کیا، اور پھر میں نے شہباز بھائی کو کہا، میں نے کہا بھائی آپ دیں مجھے، میں اس کو کمپوز کرتا ہوں، اور یقیناً یہ ایک بہت اچھا میسیج جائے گا لوگوں کے لیے۔ تو اس کی ایک ستائی انترا میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ ضرور ضرور، شور شور۔ اے وطن، اے وطن، چاہتوں کے چمن، اے وطن، اے وطن، چاہتوں کے چمن، تجھ پہ قربان ہو میرا تن میرا من، اے وطن، اے وطن، چاہتوں کے چمن، تجھ پہ جتنا بھی حق ہے کسی اور کا، میں بھی اتنا ہی تجھ سے طلبگار ہوں، اور جتنی کوئی تیری چاہت کرے اس سے زیادہ ہی تیرا وفادار ہوں۔ میرے اجداد نے جب ضرورت پڑی ہے نچھاور کیے تجھ پہ اپنے بدن، اے وطن، اے وطن، چاہتوں کے چمن، اے وطن، اے وطن، چاہتوں کے چمن، چاہتوں کے چمن۔ بہت خوبصورت، بہت خوبصورت۔ کیسر بھائی کی آواز میں آپ نے یہ خوبصورت نغمہ سنا۔ اگر آپ اس کو اور مزید سننا چاہتے ہیں تو آپ ضرور اس کاوش کو آپ یوٹیوب پر سن سکتے ہیں۔ آپ اس کو خاص طور پر کیسر بھائی میں چاہوں گا کہ آپ ٹائٹل اناؤنس کریں ہمارے ناظرین کے لیے، تاکہ وہ اس ٹائٹل کو سرچ کر کے وہ اس گیت کو ضرور سن سکیں۔ جی بالکل، اس سانگ کا ٹائٹل ہے اے وطن بائی کیسر چوہان۔ آپ سرچ کریں گے اور یقیناً آپ کے سامنے یہ سانگ ہوگا، تو آپ سن کے ضرور محظوظ ہوں گے، اور آپ کے نالج میں وہ چیزیں ہوں گی جن کو میسیج کے ذریعے، اس سانگ کے ذریعے ہم نے آپ تک پہنچایا ہے۔ بہت شکریہ۔
तो नाजरीन, बहुत सारे ऐसे नाम हैं जिनको हम वैसे याद नहीं रख सकते, लेकिन जब हम उसको एक मेलोडी में ढाल लेते हैं, क्योंकि पेशे के एतबार से कैसर भाई भी म्यूज़िक टीचर भी हैं और वो इस बात को बखूबी जानते हैं कि जब हम उसको मेलोडी में ले आते हैं और उसको शायर हजरात जो हैं उसको वो शायरी में उसको कलम बंद करते हैं, तो फिर हम उनको बेहतर तौर पर याद रख सकते हैं। सो ये बड़ा खूबसूरत है कि आपने उन नामों को और उन किरदारों को आपने गाया है ताकि लोग जो हैं वो इस नगमे में उन किरदारों को याद भी कर सकें और उनके वसीला से वो बरकत भी पा सकें। नाजरीन, बड़ा खूबसूरत नगमा आपने सुना भाई कैसर की आवाज़ में, और ये वाकई ही बहुत खूबसूरत बात है कि जब हम गीतों की सूरत में जब हम अपने मुल्क से मोहब्बत का इजहार करते हैं, सो ये हम सबों के लिए बड़ी खूबसूरत बात है। सो मैं आगे बढ़ना चाहूँगा और मैं शहबाज भाई से एक और ख़ास तौर पर एक शोबे की बात करना चाहूँगा जो कि अदलिया का शोबा है। सो मैं जानना चाहूँगा कि अदलिया के बारे में आप हमारे नाजरीन को क्या बताएंगे कि किस तरह से एक कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो डेवलप किया गया और उसके अंदर ख़ास तौर पर क्रिश्चियन लोग जो थे उनका बहुत ज़्यादा अहम किरदार था। मैं इसकी बेस जो है नाजरीन मैं आपको ज़रूर बताना चाहता हूँ, क्योंकि बाइबल मुकद्दस के अंदर लिखा है कि आला हुकूमतों के ताबे रहो। और आला हुकूमतों की जब हम जब हम गहराई के अंदर जाते हैं तो बाइबल मुकद्दस ना सिर्फ हमें हुकूमतों के बारे में बताती है बल्कि उनकी बुनियाद के बारे में भी बताती है कि किस तरह से हुकूमतें जो हैं वो मार्ज़े वजूद में आई। क्योंकि पैदाइश की किताब उसका 10वां बाब जब हम नमरूद बादशाह के बारे में हम पढ़ते हैं तो नमरूद वो बादशाह था जिसने आला हुकूमतों की बुनियाद रखी, लेकिन ये हुकूमत जो थी ये जुल्म और जबर की हुकूमत थी। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जब बाबल के अंदर सामी हुकूमतें आई तो सामी हुकूमत में या सल्तनत के अंदर एक बादशाह था जिसका नाम हिमोराबी था, और हिमोराबी वो शख्स था जिसने कॉन्स्टिट्यूशन की बुनियाद रखी। उन्होंने उन तमाम कवानीन को मुख्तलिफ पत्थरों के ऊपर कंधा करके उन्होंने अपनी मालूमात सल्तनत के अंदर उनको नस्ब किया ताकि लोग उन कवानीन के मुताबिक अपनी ज़िंदगी बसर कर सकें, क्योंकि इंसान कभी भी जुल्म और जबर से कभी भी उसको महकूम नहीं बनाया जा सकता, क्योंकि गुलामी कब तक जारी रहेगी। आखिरकार इंसान ज़रूर कोशिश करता है कि वो किसी तरह से आज़ादी हासिल करे। जी शहबाज भाई, मैं ज़रूर जानना चाहूँगा कि मुल्क पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन में क्या किरदार था, क्योंकि आज पूरी दुनिया जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन को मानती है और हम भी एक कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर रहते हुए हम अपने तमाम जो है वो खिदमात सर अंजाम देते हैं। मैं ज़रूर जानना चाहूँगा कि आप ज़रूर इसके बारे में भी हमारे नाजरीन को बताएं। वैसे आपका प्रोग्राम जो है वो इस वाइट हिस्से के बारे में है, परचम के वाइट हिस्से के बारे में। आपके इल्म में होगा कि जो पाकिस्तान का पहला वज़ीर कानून था जोगिंदर नाथ मंडल, वो मिनॉरिटी से था। फिर इसके अलावा और मिनॉरिटी के बहुत सारे बड़े नाम हैं, जस्टिस कर्नेलियस की बात करते हैं, राणा भगवान दास हैं। हमारी कोई ऐसा शोबा नहीं है, मैं समझता हूँ। आपने तो एक शोबे की बात की, आप किसी भी शोबे को उठा के देख लें, हमारी खिदमात, माइनॉरिटीज़ की खिदमात किसी से ढकी छुपी नहीं है। इसमें देखिए, फिर मौजूद अभी थोड़ी देर पहले आपने गुफ्तगू में एक जुमला कहा था कि शायद तादाद कम हो रही है, ऐसा नहीं है। खुदा के फजल से अब हम पहले से बढ़ रहे हैं और अच्छी पोस्टों पे हैं। रिसेंटली इस वक्त जो इस्लामाबाद की एसी हैं वो हमारी मसीही बहन है। मैं समझता हूँ ये हमारे लिए इज़्ज़त अफजाई है। डिप्टी गवर्नर स्टेट बैंक अभी रिसेंटली हमारी कौम की बेटी बनी है, वो हमारे लिए इज़्ज़त अफजाई है। आप आर्मेड फोर्सेस उड़ा के देख लें, मैंने आपसे पहले नज़ीर बिन लतीफ़ का जिक्र किया, इस्लामाबाद के H9 कब्रस्तान में दफन है, सितारा जुर्रत है, सितारा विसालत हैं। मार्वन लेस्ले मिडल कोर्ट का मैंने जिक्र किया था। इस्लामाबाद में उनके नाम पे एक पार्क बनी हुई है, एयरफोर्स का बड़ा खूबसूरत, बड़ा फुर्तीला जवान शहीद है, ये हमारा एजाज़ है। इसके अलावा पाकिस्तान नेवी, पाकिस्तान आर्मी में हमारे बड़े किरदार हैं जिनका तज़किरा किया जा सकता है, और कोई ऐसा शोबा नहीं है इस वतन में जिसमें हमारी खिदमात नहीं है। और खुदा के फजल से आप अदब, सकाफत, किसी भी साइड पे चले जाएं, मसीहों का किरदार बड़ा नुमायाँ है।
اور ہم اس کو پہلے سے بہتر کیسے بنا سکتے ہیں. میں نے بالکل یہی گزارش کی تھی کہ ہم کس طرح سے اپنے نوجوانوں کو اور زیادہ انکریج کر سکتے ہیں تاکہ وہ زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ اس ملک کی حفاظت کے لیے اور آرمی میں, اسی طرح پولیس میں, اور اسی طرح نیوی میں, ایئر فورس میں اپنا کردار. سر آپ دیکھیں گورنمنٹ اپنی سطح پہ بڑی کوشش کر رہی ہے. ان دنوں آپ نے اگر دیکھا ہو بہت سارے چرچز CSS کی بات کر رہے ہیں اور کلاسز کروا رہے ہیں, اور اس میں ہم سب کو, آپ یہ مت سمجھے کہ آپ کا, میرا, کیسر بھائی کا یا کسی کا بھی کردار چھوٹا ہے یا کم ہے. انہوں نے جو گایا ہے وہ بڑی انفارمیشن لوگوں کو دے دی, میں نے لکھ کے لوگوں کو انفارمیشن دے دی, آپ نے بول کے دے دی. کسی نہ کسی کا حوصلہ بڑھے گا اس سے. وہ کہتے ہیں کہیں آگ لگی ہوئی تھی اور کوئی چڑیا چونچ میں پانی لے کے وہاں جا رہی تھی, تو کسی نے پوچھا کہ یہ تیری چونچ میں ایک قطرے سے کیا آگ بجھ جائے گی؟ اس نے کہا لیکن جب تاریخ لکھی جائے گی تو میرا نام آگ لگانے والوں میں نہیں, آگ بجھانے والوں میں آئے گا. آج ہم اپنی سطح پہ, چرچ اپنی سطح پہ کام کرے, ٹیلی ویژن اپنی سطح پہ کام کرے, نوجوانوں کا حوصلہ بڑھے. آپ دیکھیں کتنے لوگ ہیں جو CSS کر کے آفیسرز بن رہے ہیں, اور یہ ہمارے لیے عزت افزائی ہے. تو ہم سب نے اپنا اپنا کردار ادا کرنا ہے, اپنے بچوں کو ایجوکیشن کی سائڈ پہ لے کے آئیں. جب تک تعلیم نہیں ہوگی ترقی پاسبل نہیں ہے. تھینک یو سو مچ شہباز چوہان, آپ نے ہمیں ٹائم دیا اور اپنے قیمتی وقت میں سے آپ نے اپنا وقت نکالا, اور آج خاص طور پر جب پورے ملک کے اندر ہم انڈیپینڈنس ڈے ہم سیلیبریٹ کر رہے ہیں, اور 14 اگست کا دن یہ بڑا خوبصورت دن ہے, اور اس دن ہمارے عزیز ملک پاکستان آزاد ہوا اور ہم نے آزادی حاصل کی, اور اس دن کو ہم بڑے جوش و خروش سے مناتے ہیں. اور نہ صرف اکثریتی لوگ بلکہ اقلیت کے تمام لوگ بھی اس میں شامل اور شریک ہیں, کیونکہ یہ ہم سب کا ملک ہے, اور ہم سب بے شک الگ الگ خاندانوں سے تعلق رکھتے ہیں, الگ الگ قوموں سے تعلق رکھتے ہیں, الگ الگ مذاہب سے تعلق رکھتے ہیں, لیکن ایک آئیڈینٹی ہے جو ہم سب کو جوڑ دیتی ہے, اور وہ ہے پاکستانی, کیونکہ ہم سب کیا ہیں, پاکستانی ہے. سو تھینک یو سو مچ کیسر چوہان صاحب, آپ کے لیے اور آپ کی خوبصورت آواز کے لیے جو کہ آپ ہمارے ملک پاکستان کے لیے استعمال کر رہے ہیں, اور یہ ہمارے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے کہ آپ نے یہ خوبصورت نغمہ گا کر آپ نے ہمارے ملک کی عزت افزائی کی ہے. اور ہمارا ملک, میں ضرور چاہوں گا کہ ہم سب ہمیشہ ہزاروں دعاؤں کے ساتھ ہم اپنے ملک کے لیے ہمیشہ اپنے ہاتھوں کو اٹھائے رکھیں تاکہ یہ ملک ترقی کرے اور خدا ان کے نام کو جلال ملے, اور ہمارا ملک پوری دنیا کے اندر امن اور سلامتی کے لیے جانا جائے. ہمارے جھنڈے کے رنگ جو ہیں وہ بھی ہمیشہ اسی پیغام کو ہمیں دیتے ہیں کہ ہمارا ملک جو ہے وہ ہمیشہ پوری دنیا کے اندر جو ہے وہ جگمگاتا رہے. سو خدا آپ سب کو برکت دے. میں آپ سب سے اجازت چاہوں گا. خدا حافظ.